خواتین و حضرات اور بی این پی عوامی کے میرے جیالوں، سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر ناشنا صاحب اور اس کی پوری ٹیم کو، کوئٹہ کے آرگنائزر اور جتنے بھی یونٹ ہیں ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج انہوں نے ایک بہت بڑے جلسے کا اہتمام کر کے دنیا کی ان قوتوں کو ایک میسج دیا ہے۔ یقیناً یہ جو یونیورسٹی ہے، یہ جو تعلیمی ادارہ ہے، غالباً بلوچستان میں پہلی یونیورسٹی ہے، ایک بہت بڑی درسگاہ ہے جس سے نہ صرف بلوچستان کے لوگ بلکہ دیگر صوبوں سے آنے والے وہ طلباء و طالبات اس علم کی زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں، مگر بدقسمتی یہ ہے کہ آج اس بڑے ادارے میں، اس ادارے کے سربراہ نے گنگا کو الٹا بہایا۔ آج دنیا کے اندر یہ یونیورسٹی، ایک تعلیمی ادارہ جو علم کا ایک پروڈکشن تھا، وہ آج ہم سب کے سامنے، اس معاشرے کے سامنے، معاشرے کے بسنے والے لوگوں کے سامنے ایک سیاہ دھبا بنا ہے۔ یقین جانیے کہ بلوچستان میں ایک روایت موجود ہے، اگر آپ لوگ کو چند سال پیچھے، اگر زندگی کے اس پہیے کو آپ پیچھے چلا کے دیکھیں تو آپ لوگ کو معلوم ہوگا کہ بلوچستان کے ایک عظیم شہید نے، ایک عظیم رہنما نے، ایک عظیم بلوچ نواب نے اس روایت کے تحت جو ڈاکٹر شازیہ کے ساتھ جو ایک واقعہ، ایک ثانیہ رونما ہوتا ہے ڈیرہ بگٹی میں، تو یقیناً بلوچستان میں ایک آگ بھڑک اٹھی جو آج تک وہ آگ کے شعلے پورے ملک کو اپنے لپیٹ میں لیے ہوئے ہیں۔ لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ بلوچستان کے وہ خواتین، وہ بچیاں لاوارث نہیں ہیں، آج جن بچیوں کے سر سے ان کے دوپٹے چینے جا رہے ہیں، اور جس طرح میرے دوست نے یہاں فرمایا، سنگت الہی بخش نے، کہ بہت سارے جو سیاسی اختلافات رکھتے ہیں وہ سوٹ بوٹ ہو کے، چشمہ لگا کے وہ آ کر ہمارے قائدین کو درس دیتے ہیں، اردو سکھانے کا درس دیتے ہیں۔ بھائی اگر تیرا مخالفت ہے تو آپ ووٹ کے ذریعے کر کے دکھائیں، آپ عوامی قوت کے ساتھ ہمیں شکست دیں، آپ کے لیے میدان کھلا ہے، آپ کو کسی نے روکا نہیں ہے۔ آج اس حساس موقع پہ آپ آ کے اپنی سیاسی دکانداری چمکا رہے ہیں۔ ہمارے نوجوان، ہمارے قائدین پرعزم ہیں، اور بی این پی عوامی کا یہ ایک وتیرہ رہا ہے۔ بی این پی عوامی نے نہ صرف اسمبلی میں آواز بلند کی ہے، بلکہ بی این پی عوامی نے ہر اس جگہ سے آواز بلند کی ہے جہاں پہ دوستوں نے، جہاں پہ ورکروں نے، جہاں پہ لیڈر نے دیکھا کہ وہاں ظلم و بربریت ہے، وہاں جبر ہے، وہاں پہ لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، تو ہمارے لوگوں نے اس علم کو بلند کیا، اس آواز کو بلند کیا، اس ظلم کو روکنے کے لیے آگے بڑھے، اور انہوں نے قربانیاں دی ہیں۔ دوستوں اور ساتھیوں، یہ جو سابقہ، جو جاوید اقبال تعلیم کے نام پہ ایک ڈبا ہے، میں چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جو ایک کمیٹی بنی ہے جس میں ہمارے دوست بھی اس میں شامل ہیں، میں بہت ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ
یہ کمیٹی ایک سختی فیصلہ کر کے بلوچستان کے لوگوں کو، ان ماؤں کو، اس بہنوں کو ایک خوشخبری دے گی۔ دوستو اور ساتھیوں، یہ جو گورنر صاحب نے فیصلہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناکافی ہے ہماری نگاہ میں، لیکن جس طرح ایک ظالم کو اس کے حرکتوں سے باز آنے کے لیے اور ان کا جو چین بنا ہوا ہے ان کو باز آنے کے لیے ایسے سخت اور کڑی سزا دی جائے تاکہ دنیا کے لیے ایک مثال ہو۔ بہت شکریہ ہمارے پارٹی کے قائدین اور ہمارے تمام کوئٹہ کے ورکرز۔ السلام علیکم سنگتاک آئینون دا مچی امو ظلمنا خلاف ایرا کنن تو 70 سال اٹھچ متنے معاشی والٹے ایجوکیشن والٹے مختلف سازشکنا خلاف مسور جان تا نظر آئے نائن انتے سن عربو کربو ڈالر آتا نن نظر آنا انتے سن لیکن تینا ننگو ناموس نظر آنا ایچ صورت سے تنین کپنا ارا کدا یونیورسٹی نا سازش مسونے جاوید اقبال شیفنگ طبقہ اور جاوید اقبال برزنگ طبقہ دا مچینا مطلب دا دے کہ بلوچستان نیشنل پارٹی عوامی تینا فیصلہ ایتی سنے کہ دا ظالم تا خلاف انا خو بلو فیصلہ سمرے تاکہ برو کا وقت دا وڑو سوچ کارم کرنے گا مست اسے بندہ کا ہزار وار سوچے۔ ای بلوچ تنظیم آتے بلوچ پارٹی تھے، مذہبی پارٹی تھے، تینا مخالفین آتے کل پاوا کہ سیاست اسے منٹر سک اسے تو سک پنچ دیا کہ مرد اخبو داڑے ننا ننگ ناموس نا معاملہ مسنے بابو کی اوار مرین دا سازش نا خلاف دا چونکو سازش صف دا اسے بندہ نا وسطف تاکہ نن کل اوار متنن پورا بلوچستان نا مذہبی پارٹی بلوچستان نا سیاسی پارٹی اور نم خنور گراس سوشل میڈیا گا گڑا سنگت انا پلیٹ فارم میں استعمال کرنے مو تینا سیاسی اختلاف پتا تھا وجہ امو سنگت تھی دا پاوا کہ سنگت تینا سیاسی اختلاف پتا تھی تغبو الیکشن اس مونا بننے گی بلدیاتی الیکشن مونا بننے گی خدا را ارا کے نن تو ظلم مننے گا نے پورا دنیا نہ تھا تھی دا وڑ ظلم کشت متنے ارا کے ننا نیاری تو تن چنات تو مسلمی بلوچستان نہ تھی اولا ایجوکیشن افتاد 2 سالت نن باز مشکل امپد ایم اے لیول اس کا نانا نیاری صرف 3 سے 4% سر مرے رہے دشمن دا قبول اف کی دا تا نیاری خوانے دا مرے دا وجہ گنا سی نیاری نا خوانے گا پورا خاندان خوانے دا مرے اور اسی نیاری نا صرف تین کے خوانے کی آئی تے خبر ہے کی دا کل کلام ارفینو دا باز مونہ بننگو دا تا نیاری خوانے دا مرے اور برو کا 20 سال امپد برو کا 30 سال امپد دا تا پورا نس پورا بلوچستان پورا بلوچا خوانے دا مرے را انا وجہ گن سوچی سمجھی سازش نا تحت ارا طریقہ چے ننازی قدگن خلنگانے یہ تو دا پاوا کہ پورا دنیا نہ تاٹی دا وڑ ظلم اچو قوم استن اچو مذہب استن متن یارا کہ نن تو مسونے اینو اسلام پیش کے وامو سنگتا تھے آرا کہ محنت کرے نو دا جلسہ کا بسنو تینا موجود کی کرے نو دا جلسہ عام بلوچ نے اور بلوچستان نے اسی ور ولدا ای پاوا مخالف پارٹی تھے مخالف تنظیم تھے بابو اسٹ مرے مو لیڈرشپ نہ نہ اچو شوق اسف چیئرمین شپ نہ نہ اچو شوق اسف صرف نہ نہ پانا کہ نہ نہ ناموس نہ پردہ مرے ٹی وی یا تو لوگ اس زان پولا سس نیاری اس تینا کرے نا دا کمینا نا دفاع کرنے گی ٹی وی یا تو لوگ دفاع کے ایک کی چو معاملہ سمتا نہیں ارے خانہ نے ایک بلوچستان نا تیٹی سے فسی نیاری سے خراب ایت کرنے نا خاطر نا در 20 بندہ قس کنو ازارہ بندہ اراک تبا مسنو تینا ننگو ناموش نی کرے نا پازداری یہ کرے نو اور دا بلوچستان سنگتاک نمہ باز باز میرے بانی